अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शौकत मुगल और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान उर्दू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ पाकिस्तान उर्दू के नाजरीन को खुशामदीद कहते हैं। आज के लाइव स्ट्रीम में हमारे साथ मौजूद हैं अवामी मुस्लिम लीग यूथ विंग के प्रेसिडेंट ज़ीशान मकबूल। आपको खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में। क्या हाल है ज़ीशान आपका? थैंक यू, अल्लाह का शुक्र। आपको आप क्या हाल है? ठीक हैं सब लोग? जी सब ठीक है। जी शौकत मुगल। जी ज़ीशान मकबूल साहब, हमने आपको रावला कोर्ट से लाइव लेने का मकसद हमारा ये था कि जैसा कि सरदार नसीर चुगताई साहब, उनका एक बहुत बड़ा हादसा हुआ है। इस हादसे के हवाले से आप हमें थोड़ा सा आगाह करें कि अभी तक उनकी डेड बॉडी या वो गाड़ी रिकवर ना हो सकी, इसकी वजह क्या है और उनका थोड़ा सा पस मंज़र और उनकी थोड़ी सी डिटेल भी हमें बताएं। मुगल साहब आप तो जी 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 ज़ीशान मकबूल साहब, बात को कंटिन्यू अस्सलाम रखें। वालेकुम मुगल साहब, जी आपको मेरा सलाम। थोड़ी आपकी आवाज़ जो है थोड़ी ब्रेक होके आ रही है। जी जी मैंने मैंने आपको ये कहा है कि मैं रावला कोर्ट से आपको लैंड पे इसमें लिया है कि ये जो एक बहुत बड़ा सानिया हुआ है, मुगल साहब इस आपकी सानिया के आवाज़ थोड़ी ब्रेक होके आ रही है, मुझे थोड़ा समझ नहीं आई आपने क्या कहा। मैंने सैफी, कहा सबसे कि पहले मैं आपको ये अर्ज करता चलूं, आपको मेरे ख्याल में आपने आप जी जी बात को कंटिन्यू रखें। जी जी ज़ीशान मकबूल साहब, आप मुझे सुन पा रहे हैं? मुगल साहब आपकी आवाज़ थोड़ी कट के मुझे एग्जैक्ट नहीं समझ आया आपने क्या पूछा। मैंने आपसे ये जो एक बहुत बड़ा आज़ाद पतन दरिया में जो एक बहुत बड़ा वाक़या सानिया हुआ है, उस वाले से आपसे मैं डिटेल लेना चाह रहा हूँ कि अभी तक वो गाड़ी और सरदार नसीर चुगताई साहब अभी तक रिकवर ना हो सके। अल्लाह पाक खैर करे, उनके घर में भी उनके इतने मसाइल, एक बहुत बड़ा सानिया हुआ है, इस वाले से आपसे मैं एक नई कोई ताज़ा अपडेट लेना चाह रहा था। जी, तो ये इनके सिग्नल का इशू आ रहा है। तो ये ऐसा है कि खालदा आज तकरीबन 4 से 5 दिन हो चुके हैं, अभी तक उनकी डेड बॉडी या गाड़ी रिकवर ना हो सकी। ये एक बहुत बड़ा सानिया है और उनका एक बहुत बड़ा एक नाम था। देखें, वो अपने एक इलेक्शन कैंपेन में जा रहे थे और रास्ते में उनकी गाड़ी के साथ इतना बड़ा एक हादसा होना, ये भी एक सवालिया निशान है कि उसमें 3 लोग थे, वो बजाते खुद थे, उनके सेक्रेटरी साहब थे, उनका ड्राइवर था, कि आज तक ऑपरेशन जारी है। वहाँ पे गोताखोर आए हुए हैं, जद्दोजहद भी जारी है। तो अभी तक जो है ना वो रिकवर होना कोई पॉसिबल या कोई ऐसी बात हमें सामने ना आई। ये बड़ी एक दुख की बात है। तो हम देखते हैं कि हमारे साथ अभी ये लैंड पे आ जाएं तो इनसे यही सवाल जवाब हमें जो है बेहतर बता सकेंगे। तो इस हवाले से टॉपिक में आज हमने बात करनी थी कि हाल के ऐसे। बारे में जी जी जानने के लिए हमने ज़ीशान मकबूल को दावत दी थी, लेकिन ऐसे साने जो कि गुजरते रहते हैं, होते रहते हैं और टाइम गुजर जाता है, लेकिन ये यादें, ये वाक़यात याद रह जाते हैं, हिस्ट्री बन जाते हैं, तारीख बन जाते हैं हमारे मुल्क का। तो अल्लाह पाक खैर करे, लेकिन ऐसे वाक़यात से कब तक हमें जो है ना वो दो चार नहीं करेगा। जी जी तो ये जो देखें जी, ये आज की बात नहीं है। यहाँ पे ये इतना खूनी जगह, खूनी दरिया है, आज तक कोई भी गाड़ी गई वो वापस ना मिल पाई। उसकी वजह ये है कि इसकी गहराई, इसके अंदर एक बहुत बड़े पहाड़ भी हैं देखें, और इस दौर में जो पानी का फ्लो है वो उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा स्पीड है। तो इस हवाले से जो काफ़ी से इशू इसमें आते हैं कि देखना ये है कि अल्लाह पाक माफ़ फरमाए, आग और पानी से मुकाबला तो किया नहीं जा सकता है। तो इन चीज़ों से अल्लाह पाक महफूज रखे।
یہ بھی ہمارے لیے ایک بڑا سوالیہ نشان ہے اور بڑا معجزہ ہے. مغل صاحب یہ جس جگہ یہ حادثات پیش آتے ہیں تو وہاں پہ مطلب کون سی احتیاطی تدابیر ہونی چاہیے جس کی وجہ سے نیکسٹ لوگ اس ایسے سانحات سے بچ سکیں؟ جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. تو ذیشان مقبول صاحب آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ آپ کا کوئی انٹرنیٹ کا ایشو آ رہا ہے؟ جی میں آپ کو سن پا رہا ہوں, میرے سگنل ویک ہو گئے تھے. جی سگنل ابھی کو. تو آپ مجھے یہ تھوڑا سا بتا دیجئے کہ کیا یہ جو پچھلے دنوں میں بہت بڑا ایک حادثہ ہوا ہے, سانحہ ہوا ہے کہ سردار صاحب کا جو اتنا بڑا ایک حادثہ ہوا ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں اس حوالے سے؟ سر یہ اس دریا میں, یہ دریا بہت سے لوگوں کو کھا چکا ہے اور اس دریا سے ریکوری نہ ہو سکی, آپ اس کو کیا سمجھتے ہیں؟ سر جی میں سب سے پہلے تھوڑا بیک گراؤنڈ میں جاؤں گا. جی سر یہ جو آزاد پتن جو ہے, آزاد پتن کا مقام پہ یہ دریا ہے, اور جی یہ سر سب سے اہم جو ہے یہ پل, آزاد پتن کا پل, اس کا جو پاکستان اور آزاد کشمیر کو ملانے والا ایک اہم پل ہے. جی اور یہ سر اس پل کا جو پرانا نام تھا وہ لکشمن پتن تھا, اور یہ اچھا لکشمن پتن جو تھا 1947 کے بعد جب یہ آزاد ہوا تو اس کا نام آزاد پتن رکھ دیا گیا. تو سر یہ جو سید چغتائی صاحب کا واقعہ, اس سے پہلے بھی بہت واقعہ ہو چکے ہیں. سر یہ ایسا تھا, میں تھوڑا بیک گراؤنڈ میں جاؤں گا کیونکہ سر یہ کیونکہ سب کو اس کی انفارمیشن نہیں ہے اتنا, اسپیشلی جو لوگ اس پہ سفر کرتے ہیں آزاد کشمیر کے لوگ, ان کو زیادہ پتہ ہے. اس سے سر 4 سے 5 ضلع لگتے ہیں جو اس پل سے ہوتے ہوئے آتے ہیں. یہاں کی روڈ جو ہے سر بہت خستہ حال ہے آزاد پتن کی, جو کوہوٹا, جو یہ کاک پل کوہوٹا سے ہوتے ہوئے پنجاڑ, پھر آزاد پتن, پھر آگے راولا کوٹ اور سودنوتی اور مختلف ڈسٹرکٹ کی طرف جاتی ہیں. تو میں آپ سے عرض کرتا چلوں, یہاں کی روڈ کافی خراب ہے, اور یہاں پہ بہت بار احتجاج بھی ہو چکے ہیں لوگ. روڈ بہت خراب کی وجہ سے آج تک کسی حکومت آزاد کشمیر نے بھی کوئی خاص توجہ نہیں دی, اور حکومت پاکستان نے بھی کوئی خاص توجہ نہیں دی, کیونکہ یہ جہاں پہ جہاں پہ یہ واقعہ ہوا ہے, حادثہ ہوا ہے, یہاں پہ کوئی اتنی خاص آبادی نہیں ہے سر. اور میں آج سے تقریباً 5 سے 6 سال پہلے بھی ایک ٹرک سیمنٹ کا بھرا ہوا پڑا تھا, وہ بھی نیچے چلا گیا, اس کی بھی کوئی سراغ نہیں مل سکا. اور سیگر چغتائی صاحب کا سر یہ ہوا کہ یہ بیسیکلی پہلے مسلم کانفرنس میں تھے, اور یہ ابھی موجودہ MLA بھی تھے. ہاں کینڈیڈیٹ تھے بالکل جی, اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. یہ جب یہ واپس آ رہے, یہاں سے واپس پنڈی جا رہے تھے, ان کا صبح پروگرام تھا, تو تھوڑی گاڑی سپیڈ میں تھی. جب یہ یہاں انہوں نے کراس کیا, اور جب آزاد پتن کا پل کراس کیا آگے, تو ان کے ساتھ قافلے میں 3-4 گاڑیاں اپنی یعنی تھی, اور ود سیکورٹی. آگے سے ایک گاڑی تھی کلٹس, وہ بندے تھے اڈیالہ, راولپنڈی اڈیالہ روڈ پہ رہتے تھے, باپ بیٹا تھے. اور ان کی گاڑی بقول آئینی شاہدین کے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ وہ تھوڑی نارمل سپیڈ پہ تھی ان کے, کیونکہ گاڑی تھوڑی سپیڈ میں تھی شیخر صاحب کی. اور جب ان دونوں میں آپس میں گاڑیاں, اب واللہ عالم کس کی غلطی تھی یہ تو بعد کی بات ہے, لیکن جب آپس میں یہ گاڑیاں جب ٹکرائیں, کلٹس کا جو بمپر تھا وہ ان کی گاڑی کے ساتھ ٹکرایا. جی سر, میرے خیال میں ان کے سگنل ڈراپ ہو چکے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا سانحہ ہے, اس سانحہ میں ہمیں بہت بڑا دکھ ہے, اور ان کے دکھ میں ہم ان کے ساتھ شریک ہیں, اور ہم دعا کرتے ہیں کہ ان کی یہ ڈیڈ باڈی اور گاڑی ریکور ہو چکے. میرے ساتھ ابھی بہت لیٹ جوائن کیا ہے ملک فرحان خان PTI کے, یہ اینٹی بیکنگ کمیٹی کے وائس چیئرمین بھی ہیں, اور سرور خان سرور صاحب کے یہ فوکل پرسن بھی ہیں. تو ان سے ان کو ہم اپنے پروگرام میں ویلکم کہتے ہیں. تو میڈم وقت بہت شارٹ ہے, آپ ان سے کوئی کوشچن کرنا چاہیں تو اینٹی بیکنگ کے حوالے سے آپ کر لیں, کیونکہ ہمارا ٹائم بالکل ختم ہونے والا ہے. بہت شکریہ مغل صاحب. ملک فرحان صاحب, آپ کو اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. آپ اپنی کارکردگی کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ مجھے لگتا ہے ان کے سگنل ڈراپ ہو چکے ہیں. جی ان کے سگنل ڈراپ ہو چکے ہیں. جی ہم نے بڑی کوشش. دیکھیں جی سب سے پہلے میں معذرت چاہتا ہوں, میں لیٹ ہو گیا تھوڑا. میں اصل میں ڈرائیو کر رہا تھا اور بڑے دور تھا ایریے سے جہاں پہ سروس نہیں تھی, تو ابھی میں سروس ایریا میں پہنچا ہوں. تو مغل صاحب بھی ہماری کمیٹی کے ممبر بھی ہیں, اور ضلع راولپنڈی میں جتنی ہم نے پچھلے 2 مہینوں میں کاروائیاں کی ہیں اس میں مغل صاحب ہمارے ساتھ ہی تھے. تو دیکھیں یہ ایک بہت بڑا مافیا جو بیگرز ہیں, اور ان کی پشت پناہی کرنے والے جو ہیں وہ بھی بڑے بڑے سیاسی مگرمچھ بھی ہیں اس میں, اور ہمارے جو حکومتوں کے نمائندے ہوتے ہیں
उनका भी बड़ा इनके इंटरनेट का कोई इशू आ रहा है, जी बिल्कुल आवाज बिल्कुल नहीं आ रही है इनकी। आवाज़ इनकी बिल्कुल नहीं आ रही है, तो हमारे प्रोग्राम का वक्त भी बिल्कुल ख़त्म हुआ चाहता है। तो हम कल दोबारा इंशाल्लाह मिलेंगे। मुझे और खालिदा कबीर को इजाज़त दीजिए। वॉइस ऑफ पाकिस्तान देखना ना भूलिए। अल्लाह हाफ़िज़।